فرشتے اللہ جلا جلالہ کی نورانی مخلوق آسمان کا کوئی چپا کوئی کونا کوئی حصہ ایسا نہیں ہے جہاں اللہ جلا جلالہ کی یہ نورانی مخلوق موجود نہیں ہے ان فرشتوں کی اصل تعداد کا علم سوائے اللہ جلا جلالہ کے کسی کو بھی نہیں ہے آج ہم آپ سے ان تمام فرشتوں کے سردار چار سب سے بڑے اور مقرب ترین فرشتوں کے بارے میں بات کریں گے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنہیں سید الملائکہ الملائی امین بھی کہا جاتا ہے تمام فرشتوں کے سردار ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذمہ تمام انبیاء امبیا و سلام تک وہی یعنی اللہ کے احکامات پہنچانے کی ذمہ داری ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کس قدر طاقتور ہیں ان کے چھے سو پر ہیں اگر یہ صرف اپنے دونوں پروں کو کھول دیں تو پورے مشرق اور مغرب کو ڈھانپ دیں اور اگر یہ اپنی ٹانگیں نیچے کی طرف کر دیں تو ساتوں زمینوں سے نیچے تحت و سرہ پر جا کر لگتی ہیں اور اگر اپنے سر کو اوپر کی طرف کریں تو ان کا سر صدرت المنتحہ سے جا کر لگتا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی رفتار اس قدر تیز ہے کہ وہ صدرت المنتحہ سے کائنات کے کسی بھی حصے میں پلک جھپکنے سے بھی کم عرصے میں پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں اللہ جللہ جلالہ کے دوسرے مقرب ترین فرشتے حضرت اسرائیل علیہ السلام ہیں حضرت اسرائیل علیہ السلام کے ذمہ تمام جانداروں کی ارواح کو ان کے مقرر کردہ وقت پر قبض کرنا ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام اس قدر طاقتور ہیں کہ تمام کائنات کے جانداروں کی روحیں ان کے سامنے ایسے نظر آتی ہیں جیسے ایک بڑی پلیٹ میں تمام چاولوں کے دانے جب بھی اللہ جل جلال جلالہ کی طرف سے کسی بھی جاندار کی روح کے قبض کرنے کا حکم ملتا ہے تو وہ اس روح کو اچک لیتے ہیں انسانوں کے اعمال کے اعتبار سے یہ اپنی شکل و صورت کو بدلنے کی قوت و طاقت بھی رکھتے ہیں اللہ کے تیسرے بڑے مقرب فرشتے حضرت مکائیل علیہ السلام ہیں جن کے ذمے بارش اور روزی پہنچانے کی ذمہ داری ہے حضرت مکائیل علیہ السلام اس قدر طاقتور ہیں کہ اگر ساری کائنات میں پھیلا ہوا پانی ایک جگہ اکٹھا کر دیا جائے اور پھر سارا کا سارا پانی حضرت مکائل علیہ السلام کے سر پر بہا دیا جائے تو یہ پانی کا صرف ایک قطرہ ثابت ہوگا اگر سر اتنا بڑا ہے تو حضرت مکائل علیہ السلام خود کس قدر بڑے ہوں گے اللہ جلا جلالو کے چوتھے بڑے فرشتے حضرت اسرافیل علیہ السلام ہیں جن کے ذمہ قیامت کے دن سور پھونکنے کی ڈیوٹی ہے جس دن سے اللہ جلا جلالہ نے ان کو پیدا کیا ہے اس دن سے یہ سور کو منہ میں لیے اللہ کے عرش کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کب اللہ کا حکم ہو اور وہ سور پھونک دیں حضرت اسرافیل علیہ السلام کس قدر طاقتور ہیں اس کا اندازہ اس امر سے لگایا جا سکتا ہے کہ جو سور ان کے منہ میں ہے اس میں بے شمار سراخ ہیں اس میں سے صرف ایک سوراخ کے اندر سے یہ ساری کی ساری کائنات ساتوں زمینوں آسمان گزارے جا سکتے ہیں سور کا صرف ایک سوراخ اس قدر بڑا ہے تو وہ خود سور کس قدر بڑا ہوگا اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کا اپنا منہ جس کے اندر یہ سور ہے وہ کس قدر بڑا ہوگا اور پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام خود کس قدر بڑے ہوں گے یہ فرشتے اس قدر طاقتور ہیں تو ان کو پیدا کرنے والے اللہ جل جلال جلالو خود کس قدر طاقتور ہوں گے اس کا اندازہ ہم میں سے کوئی بھی نہیں کر سکتا اللہ پاک ہم سب کو اپنی فرما برداری کی توفیق عطا فرما دے